अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी अम्मी के ऊपर सवार था और मेरी अम्मी चीख कर मुझे कह रही थी कि और जोर से करो, और फिर मैंने एक ही झटके में सर अंदर किया और अपनी अम्मी को सुकून देने लगा। इतने में मेरी बहन आ गई। उसने कहा, भाई मेरे साथ भी। मेरा नाम कामरान है, मेरी उम्र 21 साल है। मेरी बहन का नाम सायरा है, प्यार से हम घर वाले उसको बन्नी कहते हैं। और एक का नाम किंजा है। किंजा मेरी छोटी बहन है। और मेरी अम्मी का नाम सलमा है। मेरे अब्बा सरकारी मुलाजिम हैं और हम कराची में रहते हैं। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी और अब किसी अच्छी सी नौकरी की तलाश में था। और ये इतवार का दिन था। हम सब घर वाले घर पर ही थे। मेरी बहनें भी घर पर मौजूद थी, मेरे अब्बा भी और मेरी अम्मा भी। इतवार के दिन हम सब घर वाले दोपहर 12 बजे ही उठते थे, लेकिन मेरी आँख 10 बजे खुल गई थी। हमारा घर 2 मंजिला था। नीचे सब घर वाले होते थे, ऊपर वाला रूम बना हुआ था। मैं पानी पीने के लिए नीचे उतरा तो अम्मा अब्बा आपस में एक दूसरे को सुकून दे रहे थे और मैंने उनको देख लिया था। मेरी अम्मी मेरे अब्बा को कह रही थी कि अब आप में वो जान नहीं है जितनी के पहले हुआ करती थी। पहले तो आप एक घंटा मैच खेलते थे, अब 5 मिनट में ही आउट हो जाते हैं और मेरी अंग अभी भी रहती है। मैंने जिंदगी में पहली बार अपनी अम्मी को ऐसी हालत में देखा था। यकीनन मेरी अम्मी आज भी बहुत खूबसूरत थी। उससे पहले कि वो मुझे देखते, मैंने जल्दी से पानी पिया और ऊपर अपने कमरे में आके दोबारा सो गया। अब दोपहर को 2 बजे में कमरे का दरवाज़ा खुला। मेरी अम्मी अंदर आई। मेरी अम्मी ने कहा कि कामरान, आज इतना लेट क्यों सो रहे हो? मैंने अम्मी को कहा, अम्मी पता नहीं तबीयत ठीक नहीं लग रही। अम्मी ने कहा, जल्दी से उठो, नहा लो और जब तक तुम्हारे लिए नाश्ता लगाती हूँ। मैंने कहा, ठीक है अम्मी, आप नीचे चले, मैं नहा के आता हूँ। मैं दोबारा सो गया। अब 4 बजे अम्मी दोबारा मेरे कमरे में आई और मुझे कहा कि अब तुम्हें साथ लेकर ही जाऊंगी, जल्दी से नीचे चलो। मैंने कहा, नहीं अम्मी, आप नीचे चलें, मैं नहा के आता हूँ। अम्मी ने कहा कि तुम नहाओ, मैं बाहर तुम्हारा वेट करती हूँ। मैं जल्दी से नहाने चला गया। मुझे याद आया कि मैं टॉवल लेना तो भूल ही गया। मैंने अम्मी को कहा कि अम्मी मुझे टॉवल उठा के दी। अम्मी ने कहा, कोई बात नहीं उठा के देती। मैंने टॉवल लपटा और कमरे में आया। सामने देखा तो मेरी अम्मी मेरा ही इंतजार कर रही थी। मैंने कहा, अम्मी अब तो आप नीचे चली जाएं, मैंने नहा लिया है, बस मैं आता हूँ कपड़े चेंज करके। अम्मी ने जब मुझे इस हालत में देखा तो, कामरान तुम तो वाकई ही जवान हो गई हो, लगता है कि अब मुझे तुम्हारे लिए दुल्हन ढूंढनी पड़ेगी। मैंने कहा, नहीं अम्मी, अभी इतनी जल्दी नहीं है और मेरे घर पे 2 बहनें हैं, मुझे उनकी भी शादी करनी है, बाद में देख लूँगा। मैंने पूछा, अम्मी बाकी सब घर वालों ने नाश्ता कर लिया है? अम्मी ने कहा, हाँ, तुम्हारे अब्बू नाश्ता करके किसी काम से बाहर चले गए हैं और तुम्हारी बहनें टीवी देख रही हैं। मैंने कहा, अम्मी अभी मेरा नाश्ता करने को दिल नहीं कर रहा। अम्मी ने कहा, चलो मैं तुम्हारे कमरे की सफाई कर देती हूँ। अम्मी जब झाड़ू लगाने लगी, नीचे बैठी, तो उनका पीछे का देखकर मुझे सुबह वाले सारे मंजर याद आने लगे। अब मेरा दिल किया कि मैं अम्मी को बता दूं कि मैंने सुबह आपको अब्बू के साथ मैच खेलते हुए देख लिया है और मैंने यह भी देखा है कि अब्बू आपको अब सुकून नहीं दे पाते हैं, तो आप चाहें तो मुझसे सुकून हासिल कर सकती हैं। लेकिन मैं डर रहा था कि कहीं मेरी अम्मी बुरा ही ना मान जाए। पहली बार मेरी अम्मी मुझे इतनी खूबसूरत लग रही थी, दिल चाह रहा था कि उनको पकड़ लूं, लेकिन मैं डर रहा था। मैं कमरे में बैठा रहा और मेरी अम्मी ने पूरे कमरे की सफाई कर ली। मुझे कहा, कामरान अब मैं नीचे जाकर तुम्हारे लिए नाश्ता लगाती हूँ, तुम जल्दी से नीचे जाओ। मैंने कहा, अम्मी मुझे आपसे बात करनी है। अम्मी ने कहा, जी बोलो। मैंने कहा, अम्मी आप मेरे लिए कोई दुल्हन ना ढूंढें बल्कि कोई लड़की ढूंढें के दें।
جس سے میں دوستی کر سکوں۔ امی نے کہا بے شرم، میں ماں ہوں تمہاری، اپنی ماں سے کیسی باتیں کر رہے ہو، شرم کرو کچھ۔ میں نے کہا امی شرم کیسی، آپ اور ابا تو ایک ساتھ وہ کام کرتے ہیں نا، مجھے بھی وہ کرنا ہے، مجھے آپ رات کو نیند نہیں آتی۔ امی نے کہا کہ آنے دو تمہارے باپ کو بتاؤں گی کہ تمہارا بیٹا جوان ہو گیا ہے اور مجھے لڑکی ڈھونڈنے کا کہہ رہا ہے۔ اب میں ڈر گیا تھا، میں نے کہا نہیں امی، میں تو آپ سے مذاق کر رہا تھا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ابھی اپنا بزنس سیٹ کروں گا، بعد میں شادی کروں گا، آپ ہی میرے لیے کوئی اچھی سی دلہن ڈھونڈنے کی۔ میری امی بھی اب نیچے چلی گئی اور میں ڈر رہا تھا کہ پچھتا بھی رہا تھا کہ آج میں نے اپنی امی کو کیا کہہ دیا، لیکن میں نے اب یہ دل میں سوچ لیا تھا کہ اب میں اپنی امی کے ساتھ وہ کام کر کے رہوں گا جو میرے ابا کرتے رہے تھے۔ میں نیچے آیا، میری چھوٹی بہن کی کنزا اور میری بڑی بہن سائرہ، جس کو پیار سے بنی کہتے ہیں، دونوں کوئی انڈین فلم دیکھ رہی تھی۔ مجھے کہنے لگی بھائی آج آپ نے سارا اتوار خراب کر دیا ہے، ہم آپ کا کب سے انتظار کر رہے تھے کہ آپ نیچے آئیں گے اور ہم آپ سے کوئی فلم منگوائیں گے، لیکن آپ تو ابھی آ رہے ہیں شام کو۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں بنی، فلم موبائل میں دیکھتے ہیں نا، آج کل جدید دور ہے، موبائل میں ہر چیز دیکھی جاتی ہے۔ بنی نے کہا نہیں بھائی، ٹی وی میں فلم دیکھنے کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ آج میں نے اپنی بڑی بہن کو دیکھا تو وہ بھی جوان ہو گئی تھی، اس کا بھی کمال کا ہو گیا تھا۔ آج سے پہلے کبھی میں نے اپنی بہن کو اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ پہلے امی، اس کے بعد اپنی بڑی بہن اور اس کے بعد اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ وہ سب کام کروں گا جس سے مجھے سکون حاصل ہو۔ امی میرے لیے ناشتہ لے آئی، مجھے کہا کامران جلدی سے ناشتہ کر لو اور پھر بازار جا کے رات کے لیے کھانا بنانے کا سامان لے آؤ۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں اب طریقے سوچ رہا تھا کہ کس طرح اپنی امی کو اس کام پر راضی کروں، کیونکہ میری امی تو اتنی جوان اور خوبصورت تھی کہ کسی کا بھی دل ان کی طرف مائل ہو سکتا تھا۔ بہت سوچنے کے بعد ایک آئیڈیا میرے دماغ میں آیا۔ میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں کوئی کیمرہ لے لوں اور اپنی امی اور ابو کے کمرے میں لگا دوں، پھر وہ سارے منظر دیکھوں گا جو رات کو امی اور ابو کرتے ہیں۔ میرے دل نے کہا کہ یہ آئیڈیا ٹھیک ہے۔ میں نے سبزی لینے کے لیے بازار جانا تھا، لیکن اس سے پہلے ایک کیمرہ والی دکان پر چلا گیا۔ میں نے اس کو کہا کہ ایک چھوٹا کیمرہ ہوگا جو نظر نہیں آئے، بس وہ کیمرہ کمرے میں لگا دیا جائے۔ اس نے کہا کہ وہ تو نہیں، لیکن میں آپ کو منگوا کے دوں گا، کل یا پرسوں آنا اور لے کے چلے جانا۔ میں نے اس کو ایڈوانس پیسے دیے، مجھے وہ کیمرہ منگوا کے دو۔ پھر میں گھر چلا آیا۔ شام کو امی نے کھانا بنایا اور سب گھر والوں نے مل کر ہم نے ایک فلم دیکھی۔ اب رات ہو رہی تھی، میری بہنیں اپنے روم میں چلی گئی، میری امی اور میرے ابو بھی اپنے اپنے روم میں چلے گئے، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ مجھے وہ سارے منظر بار بار یاد آ رہے تھے۔ میں بھی اپنے کمرے میں آ گیا تھا اور میں نے خود کو سکون دینے کے لیے موبائل میں فلم لگائی تھی اور میں خود کو ہی سکون دے رہا تھا اور اپنی امی کو بھی یاد کرنے لگا تھا کہ کب وہ دن آئے گا جب یہ سب کچھ اپنی امی کے ساتھ کروں گا۔ اب میں سونے کی تیاری کرنے لگا، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں پانی پینے کے لیے پھر نیچے اترا اور پھر میں نے دیکھا امی اور ابو آپس میں لگے ہوئے تھے۔ میں کھڑکی سے ان کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے دیکھا امی بہت پرجوش طریقے سے یہ سب کام کر رہی تھی، لیکن اب وہ بہت کمزور لگ رہی تھی اور پھر ابو 5 منٹ پہ آؤٹ ہو۔ لیکن میں نے دیکھا کہ امی کی بے چینی اب بڑھنے لگی تھی۔ امی اپنا منہ خراب کر کے سائڈ پر ہو کر سو گئی۔ پھر میں دوبارہ اوپر اپنے کمرے میں آ گیا۔ اگلی صبح میں جلدی اٹھا، نیچے آیا تو میری بہنیں سو رہی تھی اور میری امی ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں نے ابو کو پوچھا تو میری امی کہنے لگی وہ کام پہ چلے گئے۔ میں نے امی کو کہا امی مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، لیکن آپ میرے ساتھ وعدہ کریں مجھے ڈانٹیں گی نہیں۔ امی نے کہا کیا ہوا، ذرا بولو۔ نہیں ڈانٹوں گی، لیکن پھر ایک دم میں نے سوچا کہ اب بھی صحیح وقت نہیں ہے یہ بات کرنے کا اور میں نے پھر بات بدل دی۔ امی نے کہا کامران
ناشتہ کر لو اور آج تو اپنی جاب پہ مت جاؤ، مجھے گھر پہ بہت سارے کام کرنے ہیں، میری ہیلپ کر دو۔ میں نے سوچا یہی موقع اچھا ہے امی کو حاصل کرنے کا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے امی، بتاؤ کیا کام کرنا ہے۔ امی نے کہا اسٹور روم مہینوں سے بند پڑا ہوا ہے، اس کی صفائی کرنی ہے، اس میں بہت بھاری سامان رکھا ہوا ہے، تو وہ ہٹا دو تاکہ میں اس کی صفائی کر دوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے امی، میں ناشتہ کر لوں، آپ بھی آ جائیے گا، ہم دونوں مل کر اٹھا لیں گے۔ امی نے کہا ٹھیک ہے، اور پھر ہم نے ناشتہ کیا۔ امی نے کہا کہ